غريب نواز مور يا غريب نواز مور يا غريب نواز ولیوں کے مدینے میں سبحان اللہ کئی قافلے گئے ولیوں کے مدینے میں کئی قافلے گئے ہندوستاں کے واسطے خواجہ چنے گئے ہندوستاں کے واسطے خواجہ چنے دل محترم میں ہے اجمیر میں آزاد حرم میں اجمیر میں آزاد سجدہ حرم میں ہے اجمیر میں آزاد سجدہ حرم میں ہے سبحان اللہ تارا گڑھ کا ایک ایک پتھر اچھا لگتا ہے تارا گڑھ کا ایک ایک پتھر اچھا لگتا ہے خواجہ کے دیگوں کا لنگر اچھا لگتا ہے سبحان اللہ کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ خواجہ کے دیگوں کا لنگر اچھا لگتا ہے شملہ اور کشمیر کی وادی تم دیکھو شملہ اور کشمیر کی وادی تم دیکھو ہم کو تو اجمیر کا منظر اچھا لگتا ہے یہ تیری عنایت ہے خواجہ سلام صاحب توجہ یہ تیری عنایت ہے خواجہ میرے گھر میں میرے گھر میں جو برکت ہے خواجہ تیرے نام تیرے نام تیرے نام کی برکت ہے خواجہ تیری عنایت ہے خواجہ تیری عنایت ہے خواجہ
جو برکت ہے خواجہ تیرے نام تیرے نام تیرے نام کی برکت ہے آیا خیال خواجہ میرا سر مہک گیا مجھ کو ہنر کی جین آج میرے سے ملا رستہ نبی کی جین آج میرے سے ملا تیرے نام پہ مجھ کو ناز ہے نام پہ مجھ کو ناز ہے تو خواجہ غریب نواز میری جھولی بھر دے
تیرے نام کی برکت ہے. جب جب بھی مصیبت آنی میرا سامنا یا پھر نواز جب بھی مصیبت آنی میرا سامنا جب بھی جب مصیبت نے کیا میرا سامنا یا پری نواز آج میرے کے دیار سے مجھ کو مدد ملی تیرے نام کی برکت تیرے نام کی برکت